أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونؤمن به ونتوكل عليك، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، وقال الله عز وجل: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى، وقوموا لله قانتين. حاضرین مجلس، علماء اکرام، بزرگوں، نوجوانوں، امت کے ماں اور بہنوں، انشاءاللہ آج جیسا کہ ہم اور آپ کو معلوم ہے، اس پروگرام منعقد کرنے کا مقصد قرآن و حدیث کا صحیح علم ہم نے حاصل ہونا چاہیے، خاص کر نماز کے مسائل، ہر مسئلے میں. آج یہ جو محفل جو منعقد کی گئی ہے، جو مجلس، وہ ہے نماز کے احکام و مسائل قرآن و حدیث کی روشنی میں. علماء مختصر آپ کے سامنے رکھیں گے کہ علماء جو سوالات کی شکل میں ہے کہ انشاءاللہ مختصر آپ کے سامنے روشنی ڈالیں گے. اور اسی طرح نماز اپنی جگہ بڑی فضیلت والی ہے، ہم اور آپ بخوبی جانتے ہیں، لیکن جہاں ایک مسلمان نماز ادا کرنا چاہیے، وہیں ایک مسلمان کو یہ بھی علم ہونا چاہیے اس بات کا بھی کہ جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: صلو کما رأیتمونی اصلی. اے لوگو، تم اس طرح نماز پڑھو جس طرح تم نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے. آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیسا تھا نماز پڑھنے کا، کیا کیا چیزیں تھیں. انشاءاللہ آج آپ بتدریج آپ کے سامنے رکھا جائے گا. اور اسی طرح اسی موضوع کے متعلق دو شبہات میں آپ کے سامنے، بعض لوگوں نے مجھے سوال کیا تھا کہ جو نماز کے واجبات، نماز کے مستحبات، نماز کے مکروہات، جو ہم نے ٹاپک جو بنایا ہے، کیا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا یا نہیں، ایک سوال کیا. لیکن اس کا جواب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھا، لیکن جو قرآن و حدیث ہے، قرآن و حدیث سے لی گئی ہے مسئلہ، قرآن و حدیث سے سامنے رکھ کر علماء نے یہ نکالا کہ یہ مسئلہ واجب ہے، یہ مستحب ہے، یہ مکروہ ہے، یہ مباح ہے. اس کی مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں. مسند احمد کی روایت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: ان اللہ عز وجل لا يقبل صلاة بغیر طہور. دیکھیے علماء کس طرح حدیث کو سامنے رکھ کر، قرآن و حدیث کو سامنے رکھ کر مسئلہ نکالتے ہیں، اس کے بعد کہتے ہیں کہ یہ کیا ہے، نماز کے شروط ہیں، یہ نماز کے واجبات ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی بندے کی نماز کو قبول نہیں کرتا جب تک کہ وہ پاک نہ ہو جائے، جب تک کہ وہ پاک نہ ہو جائے. معلوم یہ ہوا کہ انسان جب پاک ہوتا ہے تبھی اس کو نماز پڑھنا چاہیے. اس سے علماء نے یہ مسئلہ نکالا کہ پاکیزگی کیا ہے، نماز کے لیے شرط بنتا ہے. اسی طرح یہ واجبات ہیں، یہ مستحبات ہیں. اور اسی طرح اس کے بعد جو قسمیں جو بیان کی گیا تھی، یہ واجبات کی اتنے قسمیں ہیں، شروط نو ہیں. یہ جو قسمیں ہیں، یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھا، لیکن علماء نے جو بنایا ہے وہ تفہیم کے لیے، سمجھنے کے لیے ہے. جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی یہ دلیل ہم کو ملتی ہے، بخاری کی روایت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: سبعۃ یذلهم اللہ فی ظله یوم لا ظل الا ظله. یا اللہ، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا، سات خوش نصیب ایسے ہوں گے کل قیامت کے دن جن کو مخصوص سایہ نصیب ہوگا. سات خوش نصیبوں کا ذکر کیا، یعنی کہ سمجھانے کے لیے. اسی طرح آج ہم دیکھیں گے کہ نماز کی شروط نو ہیں، اور اسی طرح جو علماء بیان کریں گے انشاءاللہ. یہ جو چند شبہات تھے جو میں نے آپ کے سامنے رکھنا مناسب سمجھا. اور اسی طرح نماز کی اہمیت اپنی جگہ بہت بڑی ہے، اور جیسا کہ عبدالباری جو صفۃ الصلاۃ النبی کا جو ترجمہ انہوں نے کیا ہے، انہوں نے اس میں ایک جملہ لکھا ہے کہ نماز کی اہمیت کے لیے ہی بات کافی ہے، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں 80 سے زائد مرتبہ نماز قائم کرنے کا حکم دیا.
80 سے زائد مرتبہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں نماز قائم کرنے کا حکم دیا. ہم اب آپ ایک بحیثیت مسلمان ہونے کی وجہ سے, ایک مسلمان اپنے مسلمان گارنٹی بتانے کی وجہ سے وہ نماز قائم کرنا چاہیے. آئیے ہم یہ دیکھیں کہ جو مسلمان نماز نہیں پڑھتا اس کا کیا حکم ہے شریعت کی نظر میں. آئیے سوال پوچھے فضیلت الشیخ طارق سوداگر مدنی حفیظ اللہ سے. شیخ ہم کو یہ جواب دیجیے کہ جو شخص نماز چھوڑتا ہے تو اس کا کیا حکم ہوتا ہے؟ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. اما بعد, معزز حاضرین, نماز ارکان اسلام میں سے شہادتین کے بعد سب سے عظیم اور سب سے اہم رکن ہے, اور غالباً اس کی اہمیت اور اس کے مقام سے متعلق آپ نے گزشتہ جو ورکشاپس ہو چکے ہیں, اور جیسا کہ اعلان میں بات واضح ہے کہ 8th ورکشاپ ہے, تو آپ لوگوں نے نماز کی اہمیت سے متعلق کچھ باتیں ضرور جان رکھی ہیں. یاد رکھیں, اللہ اور بندے کے درمیان جو سب سے عظیم اور سب سے اہم رشتہ ہے, یہ اللہ اور بندے کے درمیان تعلق کی سب سے عمدہ جو شکل ہے وہ ہے نماز. نماز کیا ہے؟ در حقیقت یہ بندے اور اللہ کے درمیان مناجات ہے, بندے اور اللہ کے درمیان بات چیت ہے. یہ ایک سرگوشی ہے کہ بندہ خلوت میں اکیلے میں اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوتا ہے, اور ہم کلامی سے متعلق اس کو آپ سمجھنا چاہتے ہوں تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ معروف مشہور حدیث کہ جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے رب اللہ تعالیٰ سے نقل کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ قسم تو الصلاۃ بینی و بین عبدی نصفین, کہ میں نے نماز اپنے اور اپنے بندے کے درمیان آدھی آدھی بانٹ کے رکھ دی ہے. اس کی تفصیل بھی آپ نے بیان کر دی, کہا کہ جب بندہ الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے تو میں کچھ جواب دیتا ہوں, الرحمن الرحیم کہتا ہے تو میرا ایک جواب ہوتا ہے, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اہدنا الصراط المستقیم, یعنی ایک آیت پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بندے اور اللہ کے درمیان ایک ہم کلامی کی ایک شکل پیش کی ہے. تو معزز حاضرین, نماز سے متعلق بڑی سخت تاکید قرآن مجید میں احادیث مطہرہ میں آئی ہوئی ہے, اور اللہ تعالیٰ نے سورہ مریم میں ارشاد فرمایا کہ فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاۃ واتبعوا الشہوات فسوف یلقون غیا. اللہ تعالیٰ نے نیک لوگوں کا, انبیاء کے متبعین کا تذکرہ کیا, کہا کہ جب یہ لوگ چلے گئے تو ان لوگوں کے بعد کچھ ایسی قومیں, کچھ ایسے لوگ, کچھ ایسی جماعتیں آئیں جنہوں نے نماز کو برباد کر دیا, اضاعوا الصلاۃ نماز برباد کر دی, واتبعوا الشہوات نفسانی خواہشات کے پیچھے وہ پڑ گئے, فسوف یلقون غیا, ان کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے دھمکی بھرے لہجے میں کہا کہ یہ جہنم کے مستحق ہوں گے. اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے یہ بات بھی نقل کی ہے سورہ معون میں کہ وہ نمازی جن کی نمازیں صرف ظاہری شکل و صورت اپنے اندر رکھتی ہیں, خشوع خضوع نہیں ہوتا, اور وہ نمازی جو دکھاوے کی نمازیں پڑھیں, اللہ تعالیٰ نے ان کے تعلق سے ارشاد فرمایا کہ فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون الذین هم یراؤون ویمنعون الماعون. اللہ نے کہا کہ ایسے نمازیوں کے لیے ویل اور بربادی ہے, جہنم ہے, جن لوگوں نے نمازیں تو پڑھی ظاہری طور پر لیکن نمازیں کیسی,
الذين هم عن صلاتهم ساهون، کہ نماز میں ان کے دل نہیں لگتے، نماز میں ان کی توجہ باقی نہیں رہتی، نماز بس برائے نام ہوتی یا دکھاوے کا کام ہوتا، دیکھا دیکھی کی حرکتیں ہوتی، ایک ماحول کو لے کر کے چلنے کا ایک طریقہ بن جاتا۔ الذين هم يراؤون، اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے اندر دکھاوا زیادہ ہوتا ہے، اور حقیقت میں اللہ کا ذکر ان کی نمازیں اس سے خالی ہوتی ہیں، آباد نہیں ہوتی۔ اور اللہ تعالیٰ نے جہنم میں جہنمیوں کے آپسی کلام کا تذکرہ بھی کیا ہے کہ وہ ایک دوسرے سے پوچھیں گے، کوئی کہے گا ما سلککم فی سقر، کہ کیا وجہ ہے کہ تم لوگ جہنم میں آ گئے، کون سی چیز تمہیں جہنم میں لے آئی ہے؟ قالوا لم نک من المصلین، سب سے پہلا جو جواب دیں گے، سب سے پہلا جو جواب دیں گے، لم نک من المصلین، ہم نماز نہیں پڑھا کرتے تھے، ہم نماز نہیں پڑھا کرتے تھے۔ تو یہ مختلف آیات ہیں جو ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ نماز کا اپنا بڑا عظیم مقام ہے، اور اس سے کوتاہی انسان کو جہنم رسید کر سکتی ہے۔ وہیں پر کچھ احادیث ہیں، جیسے ایک روایت ہے امام مسلم کی، کہتے ہیں کہ بین العبد و بین الشرک ترک الصلاۃ، کہ کسی بھی بندے اور شرک کے درمیان اگر کوئی چیز فارق ہے، فرق کرنے والی ہے، تو نماز ہے، نماز کا چھوڑ دینا یہ شرک و کفر کو اپنانے کے برابر ہے۔ ایک اور حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت ہے، جو امام ترمذی وغیرہ کی روایت ہے، کہتے ہیں العہد الذی بیننا وبینہم الصلاۃ فمن ترکہا فقد کفر، کہ ہمارے اور کافروں کے درمیان اگر کوئی چیز فرق کرنے والی ہے تو وہ ہے نماز، اب جو اس کو چھوڑ دے ہو گیا کافر ہو گیا۔ یا پھر ایک اور حدیث میں جس کو کہ امام ابن ماجہ نے روایت کیا ہے، کہتے ہیں کہ من ترک الصلاۃ متعمدا فقد برئت منہ ذمۃ اللہ، کہ جو کوئی آدمی جان بوجھ کر نماز چھوڑ دے، اب اللہ کے ذمے میں وہ نہیں رہا، اللہ کی ضمانت میں وہ نہیں رہا، اللہ کی حفاظت میں وہ نہیں رہا۔ تو یہ آیات اور یہ احادیث ہمیں یہی بتاتی ہیں کہ معزز حاضرین، نماز اسلام اور کفر کے درمیان خط امتیاز ہے، مسلمان اور کافروں کے درمیان فرق کرنے کا ایک بہترین ذریعہ نماز ہے۔ جس کی زندگی میں نماز ہے اس کے پاس اسلام ہے، جس کی زندگی میں نماز نہ ہو گیا اس کے پاس اسلام نہیں پایا جاتا۔ ظاہری طور پر اس کا یہی معنی ہے۔ اب یہ الگ چیز ہے، یہ ایک الگ لمبی بحث ہے کہ اگر کوئی آدمی نماز چھوڑ دے تو کیا وہ اسلام میں باقی رہے گا، کیا اس کا اسلام باقی ہے، یا پھر ان احادیث کی روح سے وہ کافر ہو گیا، اس پر کفر کا فتویٰ لگے گا، اور کفر کا فتویٰ لگے تو اس کے جو لوازمات ہیں کہ اس کی بیوی اس سے جدا ہو جائے، اس کے بیٹوں کو اس کا وارث نہ بنایا جائے، مر جائے تو مسلمانوں میں اس کے مسلمانوں کے قبرستان میں اسے دفن نہ کیا جائے، وغیرہ وغیرہ، کئی تمام چیزیں مرتب ہوں گی، اس کے تعلق سے اختلاف ہے، لیکن اس بات پر تو اتفاق ہے کہ جو بندہ نماز کا انکار کر کے نماز کو چھوڑ دے وہ اسلام سے خارج ہے۔ جو بندہ نماز کا انکار کر کے نماز کو چھوڑ دے تو اسلام میں باقی نہیں رہ جاتا، وہ اسلام سے نکل جاتا ہے، وہ اسلام سے نکل جاتا ہے۔ اب جو سستی میں نماز چھوڑ دے، کاہلی میں نماز چھوڑ دے، تو جمہور علماء کی ایک بڑی جماعت ان احادیث کے ظاہری معنی کو لے کر کے یہی بتاتی ہے کہ اسلام میں بندہ اسی وقت باقی رہے گا جب اس کی زندگی میں نماز باقی رہے، اور جو نماز چھوڑ دے اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اکثر علماء کرام بلکہ کئی تابعین نے یہ بات بھی نقل کی ہے کہ صحابہ کرام اگر کسی عمل کے کرنے نہ کرنے کو اسلام اور کفر کے درمیان خط امتیاز سمجھتے تو صحابہ کا تقریباً اس بات پر اجماع تھا، تقریباً صحابہ اس بات پر متفق تھے کہ نماز وہ چیز ہے کہ جس پر اگر بندہ پابند رہے تو اسلام میں ہے، پابند نہ ہو تو اسلام سے نکل جائے گا۔ یہی وہ اکیلا عمل تھا، یعنی انسان کی جو پریکٹس ہوتی ہے کلمہ توحید کے بعد، جتنی اس کی اعمال ہیں، جتنی اس کی پریکٹس ہے، اس میں نماز وہ چیز ہے کہ بندہ اگر اس کو باقی رکھے تو اس کا اسلام باقی ہے، اگر اس کو باقی نہ رکھے تو اس کا اسلام باقی نہیں رہے گا۔ عام طور پر صحابہ کرام کی یہی سمجھتی، صحابہ کرام یہی عام طور پہ بتایا کرتے تھے۔ یہ ایک الگ مسئلہ ہے، جیسا میں نے کہا کہ تحقیقی بحث ہے کہ اگر کوئی جان بوجھ کے صحیح
اگر کوئی جان بوجھ کے صحیح سستی کی وجہ سے انکار نہ کرتے ہوئے، انکار نہیں ہے اس کے دل میں، نماز پر ایمان ہے، نماز کو مانتا ہے، سمجھتا ہے کہ ہاں نماز پڑھنی چاہیے، نماز چھوڑ کر کے میں نے غلطی کی ہے، اس احساس ہے، لیکن سستی کی وجہ سے، کاہلی کی وجہ سے، مصروفیتوں کی وجہ سے اگر وہ نماز ترک کر دے تو راجح قول مختلف محققین علماء کے نزدیک یہی ہے کہ انشاءاللہ اس ایک نماز کے چھوڑنے کی وجہ سے اس پر کفر کا فتویٰ تو نہیں لگے گا، اسلام سے باہر تو نہیں نکلے گا، لیکن مسئلہ بڑا خطرناک ہے، مسئلہ بڑا خطرناک ہے۔ جان بوجھ کر کے کوئی بندہ نماز چھوڑ دے، نماز کو اس کے وقت سے نکالے، نماز کو اس وقت سے نکال کر کے نماز پڑھے، یا پھر نماز کو مکمل ترک ہی کر دے، تو ایسے حالات میں اس نے اپنے آپ کو ایسے خطرے میں ڈال لیا ہے کہ جو خطرہ اس کو اسلام سے باہر تک کر سکتا ہے۔ یعنی مثال کے طور پر آپ ایسے سمجھیں کہ ایک حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ المراء فی القرآن کفر، المراء فی القرآن کفر، قرآن کے معاملے میں جھگڑنا، کسی آیت کے مطلب کو لے کر کے آپ جھگڑیں، کسی معنی کو لے کر کے آپ جھگڑیں، شرع نزول کو لے کر کے آپ جھگڑیں، یعنی آپس میں جھگڑا ہو جائے، بات چیت کچھ لمبی ہو جائے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ قرآن کے معاملے میں جھگڑنا کفر ہے، یہ کفر ہے۔ تو صرف جھگڑنے سے انسان کافر نہیں ہو جاتا، اس کی شرح میں علماء کرام نے لکھا ہے کہ یہ جھگڑے انسان کو کفر تک پہنچا دیتے ہیں، یہ جھگڑے انسان کو کفر تک پہنچا دیتے ہیں۔ اسی طریقے سے نماز کا چھوڑنا بندے کو اسلام سے نکالنے تک پہنچا دیتا ہے، اسلام سے کفر تک پہنچا دیتا ہے۔ اس کا یہی معنی ہوگا، اس کا یہی معنی کیا جائے گا، اس کا یہی معنی کیا جائے گا کہ انسان اگر نماز چھوڑ دے تو بعید نہیں ہے کہ وہ اسلام ہی سے نکل جائے، بعید نہیں ہے کہ اسلام ہی کو وہ چھوڑ دے۔ تو معزز حاضرین، نماز کی پابندی کریں، نماز میں کوتاہی کرنا، نماز میں سستی کرنا اور نماز میں غفلت سے کام لینا، بلکہ میں نے تو ابھی سورہ معون کی وہ آیت بھی آپ کو سنائی کہ جو نماز پڑھے لیکن غفلت کے ساتھ پڑھے، نماز ادا کرے لیکن خشوع و خضوع نہ ہو، ان کی توجہ نماز کی طرف نہ ہو، تو اللہ نے ان لوگوں کو برا بھلا کہا کہ ان کے لیے ویل ہے، ان کے لیے ویل ہے جو نماز پڑھ تو رہے ہیں لیکن نماز میں ان کا مغز، نماز میں ان کی توجہ، نماز میں ان کا خشوع و خضوع نہیں پایا جاتا۔ تو ایسوں کے لیے نبی اللہ تعالیٰ نے ویل کی بد دعا کی ہے، ویل کی دھمکی سنائی ہے۔ تو اس سے بات صاف ہے کہ نماز کا سستی سے چھوڑ دینا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ یہاں آخر میں ایک اور بات میں کہہ دوں کہ عام طور پر شریعت میں کسی بات کا حکم دیا جاتا ہے تو ایک مرتبہ کے لیے ہوتا ہے۔ اب جیسے کسی کو حکم ملا کہ فجر کی نماز اس کے اپنے وقت میں پڑھنی ہے، ظہر کی نماز اس کے اپنے وقت میں پڑھنی ہے، عصر مغرب عشاء اس کے اپنے وقت میں پڑھنی ہے، اگر کوئی کسی نماز میں اتنی تاخیر کر دے کہ اس کا وقت نکل جائے، اس کا وقت نکل جائے، تو کیا اس کو حق ہے، کیا اس کو اختیار ہے کہ وہ وقت کے نکلنے کے بعد اس نماز کو ادا کرے؟ ظہر کی نماز تاخیر کر دی، چار ساڑھے چار بج گئے، عصر کی نماز کا وقت آ گیا یا عصر کی تاخیر کر دی، سورج غروب ہو گیا، تو کیا اسے حق ہے کہ وہ عصر کی نماز پڑھے یا نہ پڑھے؟ تو ابن حزم رحمہ اللہ اور دوسرے علماء لکھتے ہیں کہ اس کا کوئی حق باقی نہیں رہا، اللہ نے ایک وقت مقرر کر رکھا تھا، اس پر اسے ادا کرنا چاہیے تھا، اس نے اس وقت نماز نہیں پڑھی، تو اب اسے کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ وقت کے نکلنے کے بعد نماز پڑھے۔ یعنی نماز پڑھ بھی لے تو کوئی اللہ قبول نہیں کرے گا۔ ہاں دو آدمیوں کی قبول ہو سکتی ہے، جو سو جائے، جس کو نیند آ جائے، وقت نکل جائے پتہ نہ چلے، یا کسی نے اتنی مشغولیت اختیار کر لی، ایسا مصروف ہو گیا کہ پتہ بھی نہ چلا کہ وقت کب ہو گیا، ایسے دو آدمی جو سہون یا نسیانن یا پھر سو کر کے چھوڑ دیں، ان کے لیے شریعت ایک راستہ دیتی ہے کہ وہ جب جاگ جائیں، جب یاد آ جائیں نماز پڑھ لیں، لیکن جس کو یاد ہو جان بوجھ کے وقت سے نماز کو نکالے اور اس کے بعد نماز پڑھے۔ تو اس کے تعلق سے علماء کرام کہتے ہیں کہ شریعت میں کوئی ایسا حکم نہیں ہے جو نماز کے وقت کے نکلنے کے بعد نماز پڑھنے کا حکم دیتا ہو، ایسا کوئی حکم نہیں پایا جاتا۔ تو معزز حاضرین، یہ بڑا معاملہ سخت ہے، یہ بڑا سخت معاملہ ہے۔ تو نماز کی پابندی کریں، نماز کی کوتاہی اس کے اسلام کو خطرے میں ڈال دیتی ہے، اس کی زندگی کو خطرے میں ڈال دیتی ہے، اسے بچنا چاہیے کہ جہاں تک ہو سکے وہ نماز کے معاملے میں سستی نہ کرے، کیونکہ اسلام اور کفر کے درمیان یہی چیز فارق ہے۔ اگر یہ خط امتیاز کو وہ
ترک کر دے تو یاد رکھیں وہ اپنے آپ کو خطرے میں ڈال چکا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز کی پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ شیخ کو جزائے خیر دے۔ شیخ نے ہم کو یہ بتایا کہ نماز چھوڑنے کا حکم کیا ہوتا ہے، تفصیلاً انہوں نے ہم کو بتایا، اور میں آج آپ کے سامنے ایک حدیث رکھوں گا جو نماز چھوڑنے والوں کا انجام کیا ہوتا ہے۔ ابن حبان کی روایت ہے جس کو اس کی سند میں اختلاف ہے، لیکن علامہ صالح فوزان ان کی کتاب الخطب المنبریہ میں اس حدیث کو ذکر کرتے ہوئے لکھا ہے جوید اسنادہ، یعنی کہ سند کیا ہے حسن ہے صحیح کے درجے میں۔ آئیے حدیث کیا ہے دیکھیں، نماز چھوڑنے والوں کا انجام کیا ہوتا ہے۔ ومن من حافظ علیها كانت له برهانا ونجاة يوم القيامة ومن لم يحافظ علیها لم يكن له برهانا ولا نجاة وكان يوم القيامة مع قارون وحامان وفرعون وابی بن الخلف۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص نماز کی پابندی نہیں کرتا کل قیامت کے دن فرعون اور حامان اور ابی بن الخلف کے صفوں میں کھڑا رہے گا۔ فرعون حامان ابی بن الخلف کے صفوں میں کھڑا رہے گا۔ اسی لیے ایک مسلمان کو نماز کی پابندی کرنا چاہیے۔ نماز کی پابندی کے ساتھ پابندی کا مطلب یہ ہے کہ نماز کو اس کے وقت میں پڑھنا چاہیے، جیسا کہ اللہ رب العزت فرماتی ہے کہ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، بے شک نماز ہم اس کے وقت پر پڑھنی چاہیے۔ آئیے ہم یہ دیکھیں نماز میں کس اور کن اوقات میں نماز پڑھنا جائز ہے اور کن اوقات میں نماز پڑھنا جائز نہیں ہے۔ رجوع کریں گے فضیلت الشیخ کے امین الرحمن عمری مدنی حفظہ اللہ سے۔ شیخ ہم کو یہ بتائیے کہ کن اوقات میں نماز پڑھنا جائز ہے اور کن اوقات میں نماز پڑھنا جائز نہیں ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الى یوم الدین، اما بعد۔ نماز جو اسلام کا ایک دوسرا اہم رکن ہے، باقی ارکان کی طرح نماز کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے وقت مقرر کیا ہے۔ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، کہ نماز اپنے وقت مقررہ پر مومنوں پر فرض ہے۔ جس طرح رمضان کے روزے اللہ نے اس کا ایک وقت مقرر کیا ہے، حج اس کا ایک وقت اللہ نے مقرر کیا ہے، اسی طرح نماز کے بھی اوقات ہیں۔ اور اللہ نے دن میں پانچ مرتبہ مسلمانوں پر نماز فرض کیا ہے، تو ان پانچ نمازوں کے اوقات یہ ہیں کہ سب سے پہلے فجر کی نماز کا وقت شروع ہوتا ہے طلوع فجر سے لے کر طلوع شمس تک۔ فجر صادق جس طرح سحری کا آخری وقت ہوتا ہے، اس کا وقت جیسے ہی ختم ہوتا ہے وہاں فجر صادق شروع ہو جاتی ہے، اس وقت سے لے کر سورج کے نکلنے تک فجر کی نماز کا وقت رہتا ہے۔ اس کے بعد ظہر کی نماز کا وقت ہے زوال شمس سے لے کر جب ہر چیز کا سایہ اس کے مثل ہو جائے، یعنی جب سیدھے آسمان پر سورج ہو، ذرا اس آ جائے ڈوبنے کی طرف، وہاں سے لے کر جب ہر چیز کے سایہ اس کے ایک مثل ہو جائے، تو یہ ظہر کا وقت ہوتا ہے۔ تو انسان کو اس وقت تک نماز پڑھنے کی گنجائش ہے۔ اور عصر کا وقت ہے جیسے ہی ظہر کا وقت ختم ہو جائے، یعنی ہر چیز کا سایہ اس کے مثل ہو جائے، تو اس کا وقت راجع قول کے مطابق سورج کے غروب ہونے سے پہلے پہلے تک ہے، تو یہ عصر کی نماز کا وقت ہے۔ اور مغرب کی نماز کا وقت، مغرب کی نماز کے وقت سورج غروب ہوتے ہی شفق کے غائب ہونے تک ہے۔ شفق آسمان میں ایک سرخی ہوتی ہے، اس کے غائب ہونے تک مغرب کی نماز کا وقت باقی رہتا ہے، اور جیسے ہی وہ غائب ہو جائے تو عشاء کی نماز کا وقت شروع ہوتا ہے، اور عشاء کی نماز کا وقت آدھی رات تک ہوتا ہے۔ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ فجر تک ہے، ویسا نہیں ہے، آدھی رات تک اس کا وقت ہے۔ تو یہ نمازوں کے اوقات ہیں، اور ہر نماز اسی وقت پر پڑھے یہی قبولیت ہوتی ہے اس میں۔ اب جیسے فجر کی نماز کا وقت ہے، آپ کو فجر کی نماز ہی پڑھنا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان نمازوں کو ان اوقات کے ساتھ جوڑ رکھا ہے۔ کوئی نماز وقت سے پہلے درست نہیں ہے، اور کوئی نماز وقت کے گزرنے کے بعد درست نہیں، لائے کہ کوئی عذر ہو۔ تو یہ نمازوں کے اوقات رہے۔ اس کے علاوہ وہ اوقات جن میں نماز پڑھنا منع ہے، وہ ہیں سورج طلوع ہونے کے بعد، فجر کی نماز کے بعد سے تو سورج طلوع ہونے کے بعد یہ عام نفل نماز پڑھنا منع ہے۔ آپ نے فجر کی نماز پڑھ لیا، اس وقت آپ کوئی نفل نماز نہیں پڑھ سکتے۔ البتہ کون سی نمازیں پڑھ سکتے ہیں میں انشاءاللہ آگے بتاؤں گا،
سورج کے طلوع ہونے تک کوئی عام نفل نماز نہیں ہے. اس کے بعد جب سورج طلوع ہو رہا ہو, سن رائز کا وقت ہو, طلوع ہو رہا ہو, جب ذرا اوپر چڑھ جائے تب ہم کو نماز پڑھنے سے رک جانا چاہیے. اور اس کی وجہ حدیث میں بیان کی گئی ہے کہ سورج شیطان کے دو سینگوں کے درمیان سے طلوع ہوتا ہے اور کفار اس وقت سجدہ کرتے ہیں سورج کا. تو ان چیزوں سے ہم کو روکا گیا اور کہا گیا کہ اس وقت ہم نماز نہ پڑھیں. اور تیسرا وقت ہے جب سورج بالکل سیدھے آسمان پر ہو, تب بھی ہم کو سورج نماز پڑھنے سے روکا گیا ہے. اور جیسے ہی زوال کا وقت ہو جائے, ذرا ڈھل جائے, وہاں ظہر کی نماز کا وقت شروع ہوتا ہے. اور چوتھا وقت ہے جب سورج غروب ہو رہا ہو, سورج غروب ہو رہا ہو اس وقت بھی منع ہے, کیونکہ سورج بھی اس وقت بھی شیطان کے دو سینگوں کے درمیان غروب ہوتا ہے اور کفار اس کا سجدہ کرتے ہیں. اور اسی طرح عصر کے بعد سے لے کر سورج غروب ہونے تک کا جو درمیانی وقت ہے, یہ بھی وقت عام نفل نمازوں کا وقت نہیں ہے. تو تین اوقات اس میں تو نماز پڑھنا ہی نہیں ہے, سورج طلوع ہوتے ہوئے, سورج جب سیدھے آسمان پر ہو, اور سورج غروب ہوتے ہوئے. البتہ فجر کی نماز کے بعد یا عصر کی نماز کے بعد عام نفل نماز پڑھنے سے روکا گیا ہے. اور یہ جو منع ہے وہ مسجد حرام میں نہیں ہے. مسجد حرام میں کبھی بھی آپ کوئی بھی نماز آپ پڑھ سکتے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ یا بنی عبد المناف, کہ عبد المناف سے آپ سے خطاب کرتے ہوئے, کہ تم اس گھر کا طواف اور نماز پڑھنے سے تم کسی کو نہ روکو کسی بھی وقت. اور اسی طرح جمعہ کے وقت زوال کا جو وقت ہوتا ہے, اس وقت بھی ہم نفل نماز پڑھ سکتے ہیں. اللہ کے وسلم کی حدیث ہے کہ جو آدمی مسجد میں آ جائے آداب کا لحاظ رکھتے ہوئے اور نفل نماز پڑھتا رہے یہاں تک کہ امام نکلے, تو زوال کا وقت بھی کیوں نہ ہو جائے, ہم جمعہ پہلے کی عام نفل نماز پڑھ سکتے ہیں. یہ جو نماز سے جو روکا گیا ان اوقات میں وہ عام نفل نماز ہے. البتہ کسی کو تحیت المسجد مسجد پڑھنا ہو یا تحیت الوضو پڑھنا ہو تو وہ کسی بھی وقت پڑھ سکتا ہے. اسی طرح جن کی نمازیں چھوٹ گئیں, جیسا کہ ابھی شیخ طارق حفیظ اللہ نے کہا کہ نماز اگر مس ہو جائے سونے کی وجہ سے یا بھولنے کی وجہ سے, منا مان صلاطین اور نسیحا فلیوسلی اعداد کر رہا, جیسے اس کو یاد آ جائے چاہے سورت غروب ہو رہا ہو یا طلوع ہو رہا ہو, فوری وہ پڑھ لے. اسی طرح بھول گیا جیسے یاد آئے فوری پڑھ لے, تو نماز جو فوت ہو گئی ان کی قضا بھی کسی بھی وقت درست ہے. اسی طرح فجر کی دو رکعت سنت نماز پڑھنے کے بعد فجر کی فرض نماز سے پہلے بھی عام نفل نماز پڑھنے سے روکا گیا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ لا تصلوا بعد الفجر الا سجدتین, کہ فجر طلوع ہونے کے بعد سوائے فجر کی دو سنتوں کے تو کوئی دوسری نماز نہ پڑھو. تو یہ نماز کس وقت پڑھنی چاہیے اور کس وقت نہیں پڑھنی چاہیے اس کی تفصیل ہے. اور اسی طرح جب نماز کھڑی اقامت ہونے لگے تب بھی ہم کو نفل نماز کے لیے نہیں کھڑے ہونا چاہیے. اللہ کے رسول کے واضح حدیث ہے اذا اقیمت الصلاۃ فلا صلاۃ الا المکتوبہ, جب اقامت ہونے لگے تو فرض کے علاوہ کوئی نماز نہیں ہونی چاہیے. تو اللہ تعالیٰ نے جہاں اس شریعت کو ہر مسلمان پر فرض کیا ہے اس کا ایک وقت مقرر کیا ہے, اس وقت کی پابندی کے ساتھ ہی ہم پر وہ نماز فرض ہے. تو لہٰذا ان چیزوں کا ہمیں لحاظ رکھنا ضروری ہے. جزائے خیر دے شیخ کو. شیخ نے ہم کو یہ بتایا کہ کن اوقات میں نماز پڑھنا جائز ہے اور کن اوقات میں نماز پڑھنا جائز نہیں ہے. لیکن کچھ لوگ نماز پڑھتے ہیں, اپنے وقت پر پڑھتے ہیں, لیکن اس میں کچھ شرائط پائی جاتی ہے, وہ شرط نہیں پائی جاتی ان کے پاس. کچھ شرائط تھی نماز کے لیکن وقت پر پڑھتے ہیں لیکن اس طرح نہیں پڑھتے ہیں جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بتایا ہے. اس لیے کہ آج ہم دیکھیں کہ وہ کون سے نماز کے کون سے شروط ہیں. آئے پوچھیں گے فضیلت الشیخ کے امین الرحمن عمری مدنی حفیظ اللہ سے, شیخ ہم کو یہ بتائیں کہ نماز کے شروط کیا کیا ہوتے ہیں. بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. ہر عبادت کے کچھ شروط علماء نے بتائے ہیں جو احاد قرآن و حدیث سے ہی ماخوذ ہیں. حج کے بھی ہیں, روزوں کے بھی ہیں, اسی طرح نماز کے بھی کچھ شرطیں ہیں کہ ان چیزوں کی ادائیگی کے بغیر انسان کی نماز نہیں ہوتی. تو سب سے پہلی شرط اس میں یہی کہ نماز کے وقت کے داخل ہونے کا علم ہو کہ اب ہم نماز پڑھ رہے ہیں, کون سی نماز پڑھ رہے ہیں, فجر کی نماز کا وقت داخل ہو گیا یا نہیں ہو گیا. ایسا نہیں کہ ابھی 10 منٹ باقی ہم نے فجر کی نماز پڑھ لی تو نماز ہی نہیں ہوگی. کسی کو ٹرین کے لیے نکلنا ہے
چار بجے اس کی ٹرین ہے، ساڑھے تین بجے فجر کی نماز پڑھ لے، نماز نہیں ہوگی. تو نماز کا وقت داخل ہونا یہ سب سے پہلی شرط ہے، کیونکہ وقت داخل ہونے سے پہلے نماز ہی نہیں ہو سکتی. ہاں البتہ جمع بین الصلاتین اس کی دوسری صورت ہے کہ انسان سفر کی حالت میں ہے، ظہر اور عصر کو جمع کر کے پڑھنا چاہتا ہے کہ ظہر کے وقت عصر بھی ملا کر پڑھ لے، یا عصر کے وقت ظہر کو ملا کر جمع تاخیر کر لے. اسی طرح مغرب اور عشاء میں جمع بین الصلاتین کرنا چاہتا ہے کہ مغرب ہی میں عشاء پڑھ لے، یا عشاء کے وقت مغرب پڑھے. یہ دوسری صورت ہے جو جائز صورت ہے. تو سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ نماز کے وقت کے داخل ہونے کا اس کو علم ہو. اور دوسری شرط حدث اکبر اور حدث اصغر سے پاکی ہو، بڑی طہارت اور چھوٹی طہارت اس کو حاصل ہو، باوضو ہو وہ. اگر اس پر غسل فرض ہے تو غسل سے وہ پاک ہو چکا ہو، جنابت سے وہ پاک ہو چکا ہو، اور اگر نہیں ہے تو وضو اس پر ضروری ہے. لا يقبل اللہ صلات امرن الا بوضو الا بغیر لا يقبل اللہ صلات بغیر طہور، کہ بغیر وضو کے اللہ تعالیٰ کوئی نماز قبول نہیں کرتا ہے. تو یہ وضو اور پاکی یہ ضروری ہے. اور تیسری شرط ہے کہ انسان کا جسم اور اس کی جگہ اور اس کے کپڑے پاک ہوں. اسی کو کہتے ہیں جگہ جسم اور جامع. جگہ جہاں وہ نماز پڑھتا ہے، جسم اس کا پاک رہے، اور جامع وہ جو کپڑا پہنا ہے وہ پاک رہے. یہ تینوں چیزوں کی پاکی صفائی انسان کے لیے ضروری ہے. گندگی لگی ہو تو نماز نہیں پڑھ سکتا وہ. تو تین شرطیں ہو گئیں، ایک تو یہ کہ نماز کے وقت کے داخل ہونے کا علم ہو، دوسری چیز یہ کہ حدث اصغر اور حدث اصغر سے پاکی ہو، اور تیسری چیز یہ کہ اس کے کپڑے، اس کا جسم اور جگہ جہاں نماز پڑھتا ہے وہ پاک و صاف ہو. اور چوتھی شرط اس کا ستر چھپا رہے، یعنی انسان کا جسم جو ہے چھپا رہے، بغیر کسی کپڑے کے وہ نماز نہیں پڑھ سکتا. تو ستر اس کا چھپا رہے یہ اس کے لیے شرط ہے، اور کندھا بھی اس کا بند رہے، اور عورت کے لیے اس کا سارا جسم جو ہے وہ ستر رہے. تو ستر عورت وہ اس کے لیے نماز کے لیے شرط ہے. اور پانچویں چیز قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنا، یہ اس پر شرط ہے کہ انسان جیسے چاہے نماز پڑھ لے، یہ نہیں ہے فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام، آپ کو قبلے کی طرف رخ کر کے ہی نماز پڑھنا چاہیے. اگر آپ کسی ایسی جگہ چلے گئے جہاں آپ کو معلوم نہیں ہے کہ قبلہ کہاں ہے، تو آپ کو یا تو معلوم کر لینا چاہیے، یا آج کل کی تو انٹرنیٹ کی سہولت ہے، آپ جیسے ہی آن کریں گے وہ قبلہ آپ کو بتا دے گا. تو قبلہ معلوم کر کے ہی نماز اس کی طرف پڑھنا، یہ شرط ہے. اور اسی طرح آخری شرط یہ ہے کہ انسان نماز کی نیت کرے. نیت ایک تو خالص ہونا یہ الگ بات ہے، لیکن آپ جو نماز پڑھنے جا رہے ہیں وہ بھی آپ کے دل میں رہے. فجر کی نماز پڑھنے جا رہے ہیں یا فجر کی جو فرض ہے وہ پڑھنے جا رہے ہیں، تو یہ نیت بھی نماز کے لیے شرط ہے. تو عام علماء نے چار چھ شرطیں ذکر کی ہیں، اور بعض علماء نے اور مزید تین شرطیں مزید بڑھائی ہیں. ایک تو یہ کہ ایک شخص مسلمان ہو، عاقل ہو، بالغ ہو، یہ تین شرطیں بعض علماء نے ذکر کی ہیں جو ہر عبادت کے لیے شرط ہیں. تو یہ شرطیں ایسی کہ ان کے بغیر ان کسی شخص کی نماز قبول نہیں ہوتی ہے. تو ان شرطوں کی مکمل بھرپائی یہ ضروری ہے. شیخ اسی سے ملتا جلتا ایک سوال ہے کہ شرط کا مطلب کیا ہے؟ اگر شرط پایا جائے تو نماز ہوتی ہے، اس کا مطلب؟ شرط کہتے ہیں، اب جیسے وضو نماز کے لیے شرط ہے، وضو نماز کے لیے شرط ہے، تو نماز آپ کی وضو کے بغیر نہیں ہوگی. لیکن اگر آپ باوضو ہیں تو نماز پڑھنا کوئی ضروری نہیں ہے. نماز پڑھنا کوئی ضروری نہیں ہے، کیونکہ وضو آپ دوسرے اوقات کرنا بھی مستحب ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سونے سے پہلے بھی وضو کیا کرتے تھے اور ویسے ہی سوتے تھے. تو شرط اس چیز کو کہتے ہیں کہ اس چیز کے بغیر وہ چیز ادائی نہیں ہوتی ہے. جیسے جس طرح علماء نے حج میں شرط رکھا کہ عورت کے لیے محرم کا ہونا شرط ہے، تبھی اس پر حج فرض ہے. محرم نہیں ہے اس کے لیے تو اس پر حج فرض ہی نہیں ہے، کیونکہ شرط مفقود ہے. تو شرط کا مطلب یہ کہ اس چیز کے بغیر وہ عبادت ادائی نہیں ہوتی ہے. جزاک خیر دیشے خوش. ایک نے ہم کو یہ بتایا کہ نماز کے کیا کیا شروط ہوتے ہیں، اور اسی طرح نماز کے شروط ہیں، اور اس کے بعد کچھ ارکان بھی ہیں نماز کے کچھ ارکان بھی. ارکان کا مطلب یہ ہے کہ عربی لغت میں بیس کا منی، یعنی کہ عربی لغت میں کہتے ہیں کہ ارکان الاربع کے نام سے موجم میں مشہور ہے. ارکان الاربع کا مطلب یہ ہے کہ زندگی کے چار اہم چیز، پانی ہے، ہوا ہے،
زمین ہے، آگ ہے، اگر کوئی ہوا نہ ہو تو جی سکتا ہے، نہیں جی سکتا ہے، یعنی کہ ہوا ایک ارکان ہے، یوں سمجھیے کہ ہوا ایک رکن ہے، ہوا نہ ہو تو ہم نہیں جی سکتے، اسی طرح نماز کا ایک رکن جو چھوڑ جائے تو نماز صحیح نہیں ہو سکتی، اسے کہتے ہیں رکن ارکان۔ آئیے ہم پوچھیں گے کہ فضیلت الشیخ طارق سوداگر مدنی حفظہ اللہ تھے، شیخ ہم کو یہ بتائے کہ نماز کے ارکان کیا کیا ہوتے ہیں؟ ابھی شیخ محمود نے سوال پوچھا کہ نماز کے ارکان کیا ہیں، اب تک آپ نماز کے شروع سے متعلق جان رہے تھے، شرط اور رکن کے درمیان علماء نے فرق ایسے کیا ہے کہ عبادت سے پہلے، عبادت سے خارج جو چیزیں ہوتی ہیں وہ شروط ہوتی ہیں، عبادت کے اندر جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ارکان ہوتی ہیں، یعنی عبادت انہی پلرز، انہی بنیادوں پر قائم ہے جن کو عربی زبان میں ارکان کہا جاتا ہے۔ جیسے یہ ٹیبل آپ کے سامنے ہے، اس کے دو رکن ہیں، یہ ایک کنارہ ہے، یہ ایک کنارہ ہے، یہ دو ہوں تو یہ ٹیبل اپنی جگہ باقی ہے، اور اگر یہ رکن نہ ہو تو اپنی جگہ باقی نہیں رہے گا۔ تو رکن ایک بنیادی چیز ہے جس کا وجود اس کی حقیقی وجود کی ضمانت ہے، اور جو نہ پایا جائے تو حقیقت میں وہ چیز پائی نہیں جاتی۔ تو اسی اعتبار سے نماز سے متعلق بات چل رہی ہے تو نماز کے بھی کچھ ارکان ہیں، اور نماز کے ارکان سے متعلق عام طور پر علماء کرام نے ایک حدیث کو حوالے کے طور پر پیش کیا ہے جس کو حدیث المسیء صلاتہ کے نام سے کہا جاتا ہے۔ حدیث المسیء یعنی ایک آدمی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی موجودگی میں، کہ آپ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، مسجد میں آیا، دو رکعت اس نے نماز پڑھی، آ کر کے اللہ کے نبی سے ملاقات کی، اللہ کے نبی نے کہا کہ جاؤ جا کر کے دوبارہ نماز پڑھو، تمہاری نماز نہیں ہوئی۔ وہ آدمی دوبارہ گیا، اس نے دوبارہ نماز پڑھی، پھر واپس اللہ کے نبی کے پاس سے آیا، اللہ کے نبی نے پھر اسے واپس بھیجا۔ جب یہ بار بار ہوا تو اس آدمی نے کہہ دیا کہ اے اللہ کے نبی، میں اس سے اچھی نماز نہیں جانتا ہوں، یہی مجھے آتی ہے بس۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت ان آدمی کو نماز کا پورا طریقہ سکھایا۔ اب اس نماز کے طریقے میں جن جن چیزوں کا تذکرہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ہے وہ ارکان ہیں، جن جن چیزوں کا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تذکرہ کیا، علماء کرام نے اس حدیث کو ارکان صلات کے لیے بنیاد بنایا ہے، اسی بنیاد پر جتنے ارکان ہیں بنتے ہیں۔ اس حدیث میں جن چیزوں کا ذکر ہے وہ تمام کی تمام چیزیں ارکان میں علماء نے شمار کی ہیں۔ تو ارکان صلات اگر ہم دیکھیں تو تقریباً 14 ارکان ہیں، کسی بھی نماز کے 14 ارکان ہوتے ہیں۔ سب سے پہلا رکن یہ ہے کہ آپ ٹہر کر کے نماز پڑھیں گے، اللہ کہ آپ معذور ہیں، ٹہر نہیں سکتے تو بیٹھ کے پڑھیں گے، بیٹھ نہیں سکتے لیٹ کے پڑھیں گے، اور اتنی بھی طاقت آپ کے پاس نہیں ہے تو صرف اشارے بھی کر لیں، حالات کے اعتبار سے، قدرت کے اعتبار سے، استطاعت کے اعتبار سے۔ لیکن یہ تو ضرور ہے کہ قیام، ٹہر کر کے نماز پڑھنا یہ ارکان میں سے ہے۔ جس کو ٹہرنے کی طاقت ہو وہ ٹہر کے نماز نہ پڑھے، اس کی نماز نہیں ہوگی، اس کی نماز نہیں ہوگی، اسے ٹہر کے نماز پڑھنا چاہیے، یہ سب سے پہلا رکن ہے۔ اور دوسرا رکن یہ ہے کہ نماز کی ابتدا تکبیر تحریمہ سے ہوتی ہے، اللہ اکبر سب سے پہلی تکبیر، اسے تکبیر تحریمہ کہتے ہیں۔ تحریمہ اس لیے کہ اس تکبیر کے کہہ دینے کے بعد دنیا کی تمام چیزیں حرام ہو جاتی ہیں، صرف اسے ذکر کرنا ہے، اور نماز کے ارکان، واجبات، سنن، مستحبات ادا کرنے ہیں۔ کب تک؟ سلام پھیرنے تک، سلام پھیرنے تک۔ اسی لیے حدیث میں آتا ہے کہ تحریمها التکبیر و تحلیلها التسلیم، کہ نماز کی تحریم یعنی دنیاوی چیزیں حرام کب سے ہوتی ہیں؟ تکبیر سے ہوتی ہیں، اور حلال کب ہوتی ہیں؟ سلام پھیر لینے کے بعد۔ تو دوسرا رکن کیا ہے؟ تکبیر تحریمہ۔ تکبیر تحریمہ ہونی چاہیے کہ وہ آدمی تکبیر تحریمہ کہے، پھر اس کے بعد نماز کی وہ ابتدا کرے۔ اس کے بعد مؤلف رحمہ اللہ جو تیسرا رکن بیان کیا گیا ہے وہ سورہ فاتحہ کی قرأت ہے، سورہ فاتحہ کی تلاوت۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ لازمی ہے، سورہ فاتحہ پڑھنا ضروری ہے، اور اکثر علماء اسی بات کے قائل ہیں کہ چاہے وہ اکیلا نماز پڑھے، چاہے وہ امام کے پیچھے نماز پڑھے، چاہے وہ نماز سری ہو، چاہے وہ نماز جہری ہو،
ہر رکعت میں سورہ فاتحہ لازمی ہے، بغیر سورہ فاتحہ کے ایک بھی رکعت نہیں ہوگی۔ اس میں علماء کا تھوڑا سا ایک اختلاف ہے، اور اختلاف دلیل کی بنیاد پر ہے۔ کہتے ہیں کہ جہری نمازیں اگر ہیں، امام زور سے تلاوت کر رہا ہے اور پیچھے مقتدی سن رہا ہے، تو جہری نمازوں میں بعض علماء کے نزدیک دلیلوں کی بنیاد پر اگر وہ سورہ فاتحہ نہ پڑھے تو انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں، کیونکہ وہ امام کو سن رہا ہے، امام کو سن رہا ہے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی بات کہی ہے کہ جب امام تلاوت کرے تو تم خاموشی سے غور سے سنو، اذا قرأ الامام فانصتوا۔ لیکن جمہور علماء اسی بات کے قائل ہیں کہ چاہے وہ جہری ہو چاہے وہ سری ہو، اگر اس نے سورہ فاتحہ چھوڑ دی تو اس کی نماز نہیں ہوگی، اس کی رکعت نہیں ہوگی۔ یہ تیسرا رکن ہے۔ چوتھا رکن رکوع ہے۔ جب انسان رکوع کے لیے جھکے تو اس کا جھکنا اور رکوع کرنا یہ رکن ہے، اور رکن کی ادائیگی سے نماز کی ادائیگی ہوتی ہے۔ اگر کسی رکعت میں بندہ رکوع ہی چھوڑ دے تو یاد رکھیں اس کی نماز نہیں ہوگی، اس کی رکعت نہیں ہوگی۔ اسی لیے بعض لوگ غلطی کر جاتے ہیں نادانی کی وجہ سے، کم علمی کی وجہ سے، کسی جگہ امام بن جائیں، رکوع چھوڑ دیں، سجدہ چھوڑ دیں تو سجدے سہو کے ذریعے اس کو مکمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ بالکل غلط طریقہ ہے۔ اگر رکوع چھوٹ جائے تو اسے رکعت دہرانی ہے، سجدہ چھوٹ جائے تو اسے رکعت دہرانی ہے۔ تو رکوع ارکان میں سے ہے، ارکان الصلاۃ میں سے ہے، پلہ صاف نماز ہے، تو اسے رکوع کرنا ہے۔ اگر رکوع چھوٹ جائے تو سجدے سہو کے ذریعے وہ مکمل نہیں ہوتا، بلکہ اسے رکعت دہرانی پڑے گی۔ اور پانچواں جو رکن ہے، الاعتدال من الرکوع، جب رکوع سے اٹھ کے ٹھہریں تو اطمینان سے ٹھہریں، اطمینان سے ٹھہریں۔ احادیث میں آتا ہے کہ یہاں تک کہ تمام ہڈیاں اپنی جگہ پہ پہنچ جائیں، یہاں تک کہ تمام ہڈیاں اپنی جگہ پہ پہنچ جائیں۔ اپنی جگہ پہ پہنچنے سے مراد یہ ہے کہ اسے سکون مل جائے، اطمینان حاصل کر لے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اتنا اطمینان حاصل کرتے کہ پیچھے والوں کو شک ہوتا ہے کہ شاید آپ سجدہ کرنا بھول گئے ہوں، شاید آپ سجدہ کرنا بھول گئے ہوں، اتنا لمبا اطمینان کیا کرتے تھے۔ اعتدال ہونا چاہیے، سکون ہونا چاہیے، اطمینان ہونا چاہیے، اطمینان وہ حاصل کر لیں۔ یہ اطمینان ارکان میں سے ہے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی نمازوں کے تعلق سے، جو اپنی نمازوں میں رکوع و سجود مکمل طور پہ نہ کریں اور اپنی پیٹھ کو صحیح طور پہ کھڑا نہ کرتے ہوں، جیسے ہم عام طور پہ لوگوں کو دیکھتے ہیں رکوع میں گئے اٹھے بھی نہیں کہ فوری چلے جاتے ہیں سجدے میں، یہ ان کی نمازوں کے باطل کرنے والا عمل ہے، اس سے ان کی نمازیں ہی باطل ہو جائیں گی، اس سے ان کی نمازیں ہی باطل ہو جائیں گی۔ تو اعتدال من الرکوع یہ ارکان میں سے ہے۔ اور چھٹا جو رکن ہے، سجدہ کرنا، اور سجدے کی صفت جو نبی کریم علیہ السلام نے بیان کی ہے، سات ہڈیوں پر، پیشانی پر، ساتھ میں ناک کا حصہ ملا ہوا اور زمین پہ لگا ہوا ہو، یہ دو ہتھیلیاں ہیں، دو ہتھیلیوں پر، دو گھٹنوں پر، اور پنجوں پر پیروں کے، یہ سات ہڈیاں ہیں، ان سات ہڈیوں پر رکوع سجدہ کرنا یہ ارکان میں سے ہے۔ اور اگر کسی کا سجدہ چھوٹ جائے تو یاد رکھیں اس کی وہ رکعت یا اس کی نماز نہیں ہوگی۔ اور ساتواں جو رکن ہے، دو سجدوں کے درمیان سکون کے ساتھ بیٹھنا، دو سجدوں کے درمیان سکون کے ساتھ بیٹھنا۔ اطمینان سے بیٹھیں گے، سکون حاصل کریں گے۔ اور جیسا میں نے بھی کہا کہ نبی کریم علیہ السلام اتنا لمبا یہ وقفہ آپ کا ہوتا، اتنا لمبا آپ کا جلوس ہوتا کہ صحابہ کو پیچھے ڈر ہونے لگتا ہے کہیں آپ دوسرا سجدہ بھول کر کے تشہد نہ شروع کر دیا ہوں، کہیں دوسرا سجدہ ذہن سے نکلنا گیا ہو، ایسا وہم ہونے لگتا۔ تو نبی کریم علیہ السلام اتنا لمبا سکون لیا کرتے تھے، تو سجدوں کے درمیان اطمینان سے بیٹھنا یہ ارکان میں سے ہے۔ اور جو اس میں خلل کرے، اور جیسا میں نے کہا رکوع کے بعد ٹہرنا، سجدوں کے درمیان بیٹھنا، اس میں غلطیاں بہت ہوتی ہیں، اس میں غفلت بہت ہوتی ہے۔ کیا احناف بلکہ کئی اہل حدیث بھی اس کا شکار ہیں، کئی اہل حدیث بھی اس کا شکار ہیں جو ان جگہوں پر سکون سے کام نہیں لیتے۔ تو یاد رکھیں جب تک اس جگہ سکون حاصل نہ ہو نماز مکمل نہیں ہوگی۔ اور اسی طریقے سے آٹھواں رکن، دوسرا سجدہ۔ پہلا سجدہ ایک رکن ہے، سجدے کے بعد اٹھ کر کے بیٹھنا، اطمینان حاصل کرنا ایک رکن ہے، پھر دوسرا سجدہ کرنا بھی ایک رکن ہے، دوسرا سجدہ کرنا۔ اور نواں ہے آخری جو تشہد ہوتا ہے، چوتھی رکعت، اگر چار رکعت آپ پڑھ رہے ہوں، تیسری رکعت کے بعد اگر آپ تین رکعت پڑھ رہے ہوں، یا دو رکعت والا تشہد اگر دو رکعت آپ پڑھ رہے ہوں، جو آخری تشہد نماز کا جو بھی ہوگا، اس کے لیے بیٹھنا یہ ارکان میں سے ہے۔
پہلے تشہد کے لیے بیٹھنا ایک الگ چیز ہے، واجبات صلات میں سے اس کا ذکر ہوگا، لیکن ارکان صلات میں تشہد اخیر، آخری تشہد جس پہ سلام پھیرا جاتا ہے، یہ رکن ہے. اگر اس میں نہ بیٹھے بندہ، اٹھتے ہی سلام پھیر لے، اس کی نماز نہیں ہوگی، اس کی نماز نہیں ہوگی. اور دسواں رکن التشہد الاخیر، یعنی التحیات للہ والصلوات والطیبات جو پڑھا جاتا ہے، یہ رکن ہے. اگر اس کو چھوڑ کر کے کوئی بندہ درود پڑھ لے صرف، التحیات نہ پڑھے، تو اس کی نماز نہیں ہوگی، رکن اس نے چھوڑ دیا ہے، اسے نماز دہرانی پڑے گی، اسے نماز دہرانی پڑے گی. یہ یاد آ جائے تو فوری اسے پڑھ لینا پڑے گا. سجدے سہو کے ذریعے سے مکمل نہیں کیا جا سکتا، رکن کے چھوٹنے پر رکعت دہرانی پڑے گی، نماز دہرانی پڑے گی. تو بیٹھنا تشہد کے لیے یہ بھی ایک رکن ہے، اور بیٹھ کر کے پڑھنا بھی ایک رکن ہے، پڑھنا بھی ایک رکن ہے، یہ دسواں رکن ہے. اور گیارہواں رکن یہ ہے کہ تشہد اخیر میں اللہم صلی علی محمد، اللہم بارک علی محمد، یہ جو درود ابراہیم پڑھا جاتا ہے، یہ ارکان میں سے ہے، ارکان میں سے ہے، بندہ اس کو ضرور پڑھے. اگر تشہد پڑھ کر کوئی بندہ سلام پھیر دے، نماز نہیں ہوگی، نماز نہیں ہوگی. یا پھر اگر تشہد پڑھ لیا، اس کی ہوا خارج ہو گئی، اس کی نماز مکمل نہیں ہوئی، اس کی نماز مکمل نہیں ہوئی، اسے تشہد کے بعد، التحیات کے بعد، اسے درود ابراہیمی پڑھنا، یہ ارکان میں سے ہے. اور بارہواں رکن یہ ہے کہ وہ اپنی پوری نماز میں اطمینان اور خشوع خضوع کو لازم رکھے، اطمینان کے ساتھ نماز پڑھے، جلدی جلدی نماز نہ پڑھے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جلدی جلدی پڑھی جانے نمازوں کو نام دیا کہ تلک صلاۃ المنافق، تلک صلاۃ المنافق، تلک صلاۃ المنافق. یہ منافقوں کی نماز ہوا کرتی ہے، منافقوں کی نماز ہوتی ہے جو جلدی جلدی نماز پڑھتے ہیں، جلدی جلدی نماز پڑھتے ہیں. بلکہ بعض احادیث میں نقرۃ الغراب اسے کہا گیا، جیسے کوا ٹھونگ مارتا ہے نا کوئی چیز چگنے کے لیے، تو ویسے گویا نماز ہو جاتی ان لوگوں کی. تو بغیر اطمینان کی نماز اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہوتی، اور اس کی ادائیگی کے لیے، اس کے حق کو، اس کے ذمے کو بری کرنے کے لیے بھی کافی نہیں ہے. اور تیرہواں رکن الترتیب بین الارکان، ان ارکان کو ترتیب سے ادا کرنا، تکبیر تحلیمہ پہلے ہو، پھر سورہ فاتحہ کی تلاوت ہو، پھر اس کے بعد رکوع کریں، اٹھ کے کھڑے ہوں، سجدہ کریں، اٹھ کے بیٹھیں، پھر دوبارہ سجدہ کریں، پھر تشہد کے لیے آخر میں بیٹھیں، التحیات پڑھیں، پھر اس کے بعد درود پڑھیں. یہ جو ترتیب ہے، ترتیب بھی ایک رکن ہے. اگر کوئی اس میں اونچ نیچ کر دیتا ہے، اس میں کوئی اونچ نیچ اگر کر دے، تو ایسے حالات میں اس کی نماز نامکمل کہلائی جائے گی. اور آخری رکن یہ ہے کہ وہ نماز سے فارغ ہونے کے لیے سلام پھیرے، سلام پھیرے. سلام پھیرنا یہ آخری رکن ہے، سلام کے ذریعے وہ نماز سے باہر نکلے گا، بغیر سلام کے نماز سے باہر نہیں نکل سکتا. تو 14 ارکان ہیں، اور ارکان کے تعلق سے آپ جان لیں کہ بندہ ارکان میں اگر کوتاہی کرے، تو سجدے سہو کے ذریعے اس کو مکمل نہیں کیا جا سکتا، بلکہ اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی رکعت یا نماز کو دہرائے، وقت ضرورت، حالات کے حساب سے. اور ارکان ہوں تو نماز مکمل ہے، ارکان میں کمی ہو تو نماز مکمل نہیں ہوگی. اللہ اعلم. شیخ کو اللہ جزائے خیر دے. شیخ نے ہم کو یہ بتایا کہ نماز کے ارکان 14 ہوتے ہیں، اور آخری جو رکن ہے وہ سلام پھرنا ہے. اب یہ دیکھا جاتا ہے پبلک میں، سلام پھرنے کے بعد ہاتھ کو پیشانی پر رکھتے ہیں، رکھ کر کچھ دعا پڑھتے ہیں، جو علامہ البانی رحمۃ اللہ اپنی کتاب سلسلۃ احادیث الضعیفہ میں حدیث ذکر کیے ہیں، اور یہ کہا کہ حدیث ضعیف ہے. نماز کے بعد پیشانی پر ہاتھ رکھنا یہ حدیث سے ثابت نہیں ہے، جو ثابت ہے وہ حدیث بھی کیا ہے، ضعیف ہے. یہ 14 ارکان جو ہمارے شیخ نے ابھی بیان ذکر کیا ہے، اس کے بعد ہم یہ جانیں گے کہ نماز کے واجبات کیا ہوتے ہیں. نماز کے واجبات، واجبات کا مطلب یہ ہے کہ یصاب فاعلہ ویعاقب تارکہ، جس کا کرنے والے کو اللہ تعالیٰ ثواب دے گا، جس کے چھوڑنے والے کو اللہ تعالیٰ گناہ دے گا، چھوڑنے پر اسے سزا ملے گی، یہ کہتی ہیں واجب. آئیے ہم دیکھیں کہ نماز کے واجبات کیا ہوتے ہیں. فضیلت الشیخ اطہر الازہر مدنی حفظہ اللہ سے پوچھیں کہ شیخ، نماز کے واجبات کیا ہوتے ہیں؟ بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اما بعد، محترم حاضرین، نماز کے واجبات، واجب جیسا کہ ابھی ناظم جلسہ نے بتایا کہ واجب اہل اصول کے پاس، علماء اصول نے واجب کی جو تعریف کی ہیں کہ جس کے کرنے والے کو ثواب دیا جاتا ہے اور جس کے چھوڑنے والے کو سزا دی جائے گی، یہ واجب ہیں.
یعنی شریعت کو جو کام لازمی طور سے مطلوب ہیں اس کو واجب کہا جاتا ہے. نماز کے جو واجبات ہیں اہل علم نے علماء کرام نے کل 8 واجبات ذکر کیے ہیں. سب سے پہلا واجب جو ہے تکبیر تحریمہ کے علاوہ, تکبیر تحریمہ کے علاوہ ہر اٹھتے وقت, بیٹھتے وقت, جھکتے وقت, اسی طرح رکوع سے اٹھتے وقت اللہ اکبر جو ہم کہتے ہیں, یہ تمام واجبات جو ہیں یہ تکبیرات واجب ہیں, واجب کے حکم میں ہیں. جیسا کہ صحیح روایت ہے سنن نسائی اور سنن ترمذی کی جس کو علامہ الألباني رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح قرار دیا ہے, صحیح سنن ترمذی میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں, آپ فرماتے ہیں رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یکبر فی کل رفع و خفض و قیام و قعود. کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر مرتبہ اٹھتے وقت اور جھکتے وقت, اسی طرح قیام کے لیے اٹھتے وقت, اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھتے وقت تکبیر کہا کرتے تھے. تو اس سے علماء کرام نے دلیل لی ہے کہ یہ واجب ہے اس کا ادا کرنا, ہر وقت مرتبہ اٹھتے وقت جھکتے وقت جو ہے نماز میں اللہ اکبر کہنا یہ واجب ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اس پر ہمیشگی مداومت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برتی, یہ پہلا واجب. دوسرا واجب امام اور منفرد کے لیے, جو لوگوں کی امامت کرا رہا ہے اس کے لیے, اور اسی طرح جو شخص انفرادی طور سے خود اکیلا جو ہے نماز پڑھ رہا ہے, ان دونوں کے لیے ضروری ہیں کہ وہ رکوع سے اٹھتے وقت جو ہے سمیع اللہ لمن حمیدہ یہ کہنا چاہیے. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت سے علماء کرام نے دلیل لی. اسی طرح تیسرا واجب امام منفرد اور مقتدی. امام میں نے بتایا جو لوگوں کی نماز پڑھاتا ہے, منفرد جو اکیلا نماز پڑھتا ہے, اس کے علاوہ مقتدی جو امام کے اقتدا میں نماز پڑھتا ہے پیچھے, ان تینوں کے لیے ضروری ہیں کہ وہ جو ہیں ربنا ولک الحمد کہیں رکوع سے اٹھنے کے بعد, ربنا ولک الحمد کہیں, یہ واجب ہیں. اس سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ روایت مروی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اذا قال الامام سمیع اللہ لمن حمدہ فقولوا ربنا ولک الحمد, فقولوا ربنا ولک الحمد. یہ بھی صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت. اس کے علاوہ چوتھا جو واجب علماء کرام نے بتایا ہے رکوع میں ایک مرتبہ, رکوع میں ایک مرتبہ رکوع کی جو دعا ہے سبحان ربی العظیم ایک مرتبہ کہنا جو ہے واجب, ایک مرتبہ کہنا واجب ہے ضروری, اور تین مرتبہ کہنا افضل ہے مسنون ہے. جیسا کہ سنن ابی داؤد کی روایت ہے حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں, کہتے ہیں کانا یقول صلی اللہ علیہ وسلم فی رکوعہ سبحان ربی العظیم, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حالت رکوع میں جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سبحان ربی العظیم یہ کہا کرتے تھے. اسی طرح پانچواں جو اہم تیسرا ہم نے بتایا, پانچواں چوتھا جو ہے چوتھا ابھی بتایا میں نے, پانچواں جو اہم رکن ہے یہ واجب ہیں نماز کا سجدے میں جو ہے سبحان ربی العالی, جیسے رکوع میں دعا ہے ثابت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنا, اسی طرح سجدے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سبحان ربی العالی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کہا کرتے تھے, یہ بھی جو ہے ایک مرتبہ کہنا واجب, علی الاقل کم سے کم جو ہے ایک مرتبہ کہنا واجب ہیں, اور تین مرتبہ کہنا یہ مسنون ہیں. یہ بھی سنن ابی داؤد کی روایت ہیں, ابھی جو روایت میں نے پڑھی ہیں حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی, اس میں انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں سبحان ربی العالی کہا کرتے تھے. یہ پانچواں واجب تھا نماز کا. چھٹا جو واجب ہیں دونوں سجدوں کے درمیان, دونوں سجدوں کے درمیان ایک سجدہ کر کے جب ہم اٹھتے ہیں تو یہ دونوں سجدوں کے درمیان جو ہیں رب اغفر لی یہ دعا پڑھنا چاہیے. یہ واجبات میں علماء نے اس کو ذکر کیا ہے. یہ روایت بھی جو ہیں حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں, کہتے ہیں کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول بین السجدتین رب اغفر لی رب اغفر لی. یہ سنن نسائی اور سنن ابن ماجہ کی صحیح روایت ہے, علامہ الألباني رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو اروا الغلیل میں صحیح قرار دیا ہے. ساتواں جو واجب ہے نماز کا پہلا تشہد ہے. ابھی آپ سن رہے تھے ارکان, اس میں آپ نے ایک رکن سنا کہ آخری تشہد, آخری تشہد ظہر میں, عصر میں اور عشاء کی نماز میں, اسی طرح مغرب کی نماز میں بھی دو تشہد ہوتے ہیں. پہلا جو تشہد ہے وہ واجبات میں سے, دوسرا جو ہے آپ نے سنا ابھی
وہ ارکان میں سے نماز کا اہم رکن ہے۔ تو پہلا یہ جو واجب ہے پہلا تشہد جو ہے یہ واجبات یہ نماز میں سے ہیں، جیسا کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا قعدتم فی کل رکعتین فقولوا التحیات للہ والصلوات والطیبات، پھر دعا ہمیں یاد ہے پوری، یہ التحیات کہنا اور پہلے تشہد میں جو ہیں یہ پڑھنا جس کو پہلا تشہد کہا جاتا ہے، یہ جو ہے واجبات نماز میں سے۔ اسی طرح آخری جو واجب ہیں وہ جو ہیں تشہد اول کے لیے، یہ جو پہلا تشہد ہے اس کے لیے بیٹھنا بھی علماء کرام نے کہا یہ واجب ہیں۔ اس کی دلیل علماء نے بتائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ اس کو ادا کیا ہے، پابندی کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ادا کیا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا صلوا کما رأیتمونی اصلی، کہ جس طرح تم نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے اسی طرح جو ہے تم نماز پڑھو۔ تو یہ کل جو ہیں آٹھ واجبات نماز کے، جو ہے کل آٹھ واجبات ہیں۔ اور اس کا حکم میں بتا دوں کہ عمدن اگر کوئی جان بوجھ کر واجب کو اگر ترک کر دیتا ہے، جان بوجھ کر اگر ان آٹھوں واجبات میں سے کسی ایک واجب کو بھی اگر کوئی چھوڑ دیتا ہے تو اس کی نماز جو ہے باطل ہو جائے، نماز اس کی بالکل باطل ہو جائے گی۔ ہاں اگر البتہ کوئی شخص بھول کر جو ہے اس کو چھوڑ دیتا ہے تو اس پر جو ہے اس کی نماز جو ہے باطل نہیں ہوگی، اس پر صرف یہ ہے کہ وہ سجدے سہو کریں تو اس کا واجب جو ہے پورا ہو جائے گا۔ یہ کل جو ہے آٹھ واجبات تھے۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد۔ شیخ کو اللہ جزائے خیر دے۔ شیخ نے بھی یہ بتایا کہ نماز کے آٹھ واجبات ہوتے ہیں، آٹھ واجبات تفصیل سے انہوں نے ذکر کیا ہے۔ اور اس کے بعد آئیے ہم پوچھیں کہ واجبات کے بعد مباحات جو ہوتی ہیں، نماز کے کچھ جائز چیز ہوتی ہیں، عمل کا کمپلسری نہیں ہے، جائز ہوتی ہیں عمل کرنا، جیسا کہ جائز کی مثال علماء دیتی ہیں کہ کھانا پینا جائز ہے بس کمپلسری نہیں، بزنس کرنا ہے۔ اصول میں علماء نے جائز کے کئی مثالیں ذکر کیے ہیں اور نماز کے بھی کچھ جائز جو یہ مباحات ہیں۔ آئیے ہم پوچھیں فضیلت الشیخ کے امین الرحمن عمری مدنی حفظ اللہ سے، شیخ ہم کو یہ بتائیں کہ نماز کے مباحات کیا ہوتے ہیں؟ بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ و بعد، نماز جب انسان نماز شروع کرے تو اس کو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کی وجہ سے بالکل خاموش رہے، عقوب اللہ قانتین، لیکن بعض حرکتیں معمولی سی اور بعض چیزیں احادیث کی روشنی میں وہ جائز ہیں، جیسے ضرورت کے وقت اب نفل نماز گھر میں پڑھ رہے ہیں اور سامنے کوئی دروازہ ہے، کوئی دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے تو تھوڑا آپ آگے قدم بڑھا کر دروازہ کھول سکتے ہیں۔ اسی طرح صفوں میں کبھی کبھی سامنے کوئی شخص چلا گیا اور صف خالی ہو گئی تو وہاں تو ضروری ہے کہ آپ اس کو آپ صف مکمل کرنے کے لیے چلتے ہوئے آگے آ جائیں۔ حدیث یہاں ایک بیان کی جاتی ہے کہ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ گھر پہ نماز پڑھ رہے تھے، ظاہر بات ہے کہ گھر میں نفل نماز پڑھ رہے تھے، ان کی سنتیں، اور دروازہ بند تھا، تو کہتی ہیں کہ میں آئی اور میں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چل کر آیا اور انہوں نے دروازہ کھولا اور پھر آپ اپنے مصلے پر جا کر کھڑے ہو گئیں، تو کہتی ہیں کہ اس وقت قبلے کی طرف ان کا دروازہ تھا۔ تو ایسا معمولی چلنا جو ہے شریعت میں جائز، نماز پڑھتے ہوئے جائز ہے۔ اور اگر دروازہ سامنے نہیں ہے، رائٹ سائڈ ہے یا لیفٹ سائڈ ہے یا پیچھے ہے، تو تب بھی تھوڑا سا چل کر جانا جہاں دروازہ کھول دے تو کوئی منع نہیں ہے اس کے لیے۔ اور دوسری چیز، بچے کو اٹھا کر نماز پڑھنا، خاص طور پر عورتوں کے لیے، بچہ رو رہا ہو یا رو بھی نہیں رہا ہے، وہ شوق سے بھی اٹھا لیتی ہیں اور نماز ادا کر رہی ہیں تو یہ کوئی منع نہیں۔ اللہ کے نبی وسلم نماز پڑھتے تھے تو امامہ بنت زینب رضی اللہ عنہ، جو زینب بنت رضی اللہ عنہ کی بیٹی امامہ تھیں، ان کو آپ اٹھائے ہوئے نماز پڑھاتے تھے، اور جب آپ کھڑے ہوتے تو بچی کو اٹھا لیتے تھے، اور جب آپ سجدے کے لیے جاتے تو بچی کو بٹھا دیتے تھے۔ تو یہ عمل بھی نماز کی حالت میں درست ہے۔ اور عورتوں کے لیے واقعی اس میں سہولت ہے کہ بچہ بہت ہی رونے لگے اور نماز وہ پڑھ رہی ہیں تو بچے کو اٹھا لے وہ، تو یہ کوئی منع نہیں ہے، نماز کی حالت میں یہ چیز درست ہے۔ اسی طرح نماز پڑھ رہے ہیں آپ، کوئی بچھو، ایسی کوئی چیز، موزی چیز آپ کے سامنے، کیڑے مکوڑے آ گئے تو آپ اس کو مار دے سکتے ہیں نمازی کی حالت میں کوئی چیز لے اور اس کو مار دیں، پھر آپ نماز کے لیے نماز کنٹینیو کر لیں، کہ اللہ کے وسلم نے فرمایا
امر بقتل الاسودین فی الصلاۃ الاقرب والحیۃ، سانپ ہو یا بچھو ہو، اس چیز کو آپ نماز کی حالت میں بھی مار سکتے ہیں۔ اسی طرح پانچویں چیز، کسی طرف آپ کو متوجہ ہو التفات، جیسے آپ کو تو یہ چاہیے کہ قبلے کی طرف آپ رخ کر کے نماز پڑھیں، کبھی ضرورت ہوتی ہے ادھر ادھر دیکھنے کی اور نماز کی خاطر ہو جائے، جیسا کہ حدیث ہے کہ اللہ کے وسلم ایک مرتبہ بیمار ہو گئے تھے اور اللہ کے وسلم بیٹھ کر نماز پڑھ رہے تھے اور ہم لوگ پیچھے نماز پڑھ رہے تھے، تو آپ سلم ہماری طرف متوجہ ہوئے اور کہا کہ آپ لوگ اٹھ جاؤ، کھڑے ہو کر پڑھو۔ تو یہ اشارہ آپ نے کیا کہ تم لوگ کھڑے ہو کر نماز پڑھو، جو پیچھے لوگ تھے ان کو آپ نے اشارہ کر کے پڑھا، تو آپ نے اشارہ کیا تو صحابی کہتے ہیں کہ ہم لوگ کھڑے ہو کر نماز پڑھنے لگے۔ تو نماز کی خاطر کوئی ایسا چھوٹا سا اشارہ جو نماز پڑھنے والوں کو، اب جیسے کوئی سامنے جگہ خالی ہے کوئی نہیں ہے تو اس کو آپ نے کھینچ کر اشارہ کر کے بازو کھڑا کر لیا، تو یہ نماز کی حالت میں درست ہے۔ اسی طرح پانچویں چیز، کسی کو بلغم آ جائے، تھوک آ جائے، تو اس کی جیب میں کوئی دستی ہے تو اس کو نکال کر دستی میں تھوکے اور اس کو جیب میں رکھ لے سکتا ہے، یا نہیں تو آج کل موبائل کا دور ہے، رنگ ہو رہا ہے، آپ اس کو سائلنٹ کر کے آپ جیب میں رکھ لے سکتے ہیں تاکہ دوسری نمازیوں کے لیے تشویش کا باعث نہ بنے۔ تو یہ چیز جو مختصر عمل ہے جو نماز ہی کی خاطر ہے، اور نماز کی وجہ سے آپ باہر جا کر تھوکنے تو نہیں سکتے، تو یہ تھوڑا سا عمل آپ کے لیے نماز کی حالت میں جائز ہے۔ لیکن ایسا نہ ہو کہ آپ نے فون لیا اور اس سے ایس ایم ایس اس کا آپ ریپلے کر رہے ہیں، یہ سب چیزیں منع نہیں ہیں، آپ اس کو سائلنٹ کر دیں، ہیئرنگ ہو رہا ہو تو اتنا آپ کے لیے درست ہے۔ اسی طرح چھٹویں چیز یہ کہ آپ نماز کے لیے کھڑے ہیں، کوئی آدمی سلام کر رہا ہے تو اس کا سلام کا جواب آپ دے سکتے ہیں، لیکن نماز کے حالت میں سلام کا جواب کیسے دیں، آپ صرف ایسے اشارہ کریں۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے وسلم ایک مرتبہ قباء گئے، وہاں نماز پڑھ رہے تھے تو انصاری لوگ آئے اور آپ کو سلام کر رہے تھے اور آپ نماز کی حالت میں تھے اس وقت، تو کہتے ہیں کہ میں نے بلال رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سلام کا جواب نماز کی حالت میں کیسے دیا کرتے تھے، تو وہ کہتے ہیں ہاں کذا، انہوں نے ایسا ہاتھ پھیلایا، سلام کا مکمل جواب نہیں صرف ایسے کرنا، یہی نماز سلام کا جواب ہے، تو اتنا کرنا نماز کی حالت میں درست ہے۔ تو آپ دیکھیں گے آپ نماز مسجد میں کوئی آ کے زور سے سلام کرتا ہے تو اتنا آپ کر لیں تو آپ کے سلام کا جواب ہو گیا۔ اسی طرح نماز میں امام سے کوئی غلطی ہو جائے تو مقتدیوں کو یہ کرنا، سبحان اللہ کہنا چاہیے مردوں کو تو یہ کہنا جائز ہے، اگر عورت ہو تو تالی بجائے، تو یہ نماز میں تو عمل نہیں ہے لیکن نماز میں یہ چیز جائز ہے تاکہ امام کو یہ واضح ہو جائے کہ اس سے کوئی غلطی ہو رہی ہے، جیسے تشہد میں بیٹھا اور پھر سجدہ کے بیر اٹھ جا رہا ہے تو سبحان اللہ کہے تاکہ اس کو معلوم ہو جائے کہ سجدہ چھوٹ رہا ہے، یا کوئی ایسی چیز ہو جس سے امام کو معلوم ہو جائے کہ اس سے کوئی غلطی ہوئی ہو، تو مردوں کے لیے سبحان اللہ کہنا ہے، عورتوں کے لیے تالی بجانا ہے۔ اسی طرح آٹھویں چیز یہ کہ امام اگر کوئی غلطی کر لے نماز میں، کس قسم کی کوئی آیت ادھر سے ادھر پڑھ لے، تو مقتدی کو اجازت ہے کہ وہ لقمہ دے، صحیح لقمہ وہ دے۔ اب بعض لوگ لقمہ دینے میں بھی جلدی کر لیتے ہیں، کوئی تھوڑی دیر رکنا چاہیے تاکہ امام خود جو ہے اس غلطی کا تدارک خود کر لے، پھر پیچھے سے پڑھے گا وہ صحیح رخ پہ آ جائے گا وہ، لیکن اس پھر بھی غلطی اس کی نہیں پکڑی جا رہی ہے تو مقتدی جس کو اچھی طرح یاد ہو وہ ایک لقمہ دے دے تاکہ امام اپنی غلطی درست کر لے، تو یہ بھی جائز ہے امام مقتدیوں کے لیے۔ اسی طرح نویں چیز یہ کہ انسان اگر گھر پہ نماز پڑھے اور سامنے کوئی ہوں تو اس کو آپ اس کے پیر کو آپ جو ہے کوئی اشارہ کریں یا دبائیں تاکہ اس کو معلوم ہو جائے کہ اس کو سجدہ کرنا ہے۔ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں اللہ علیہ وسلم کے گھر میں نماز سو رہی تھی تو قبلے کی طرف میں اپنا پیر لمبا کر کے سو رہی تھی اور آپ سب نماز پڑھتے تھے، گھر اس وقت چھوٹے تھے، تو کہتے ہیں کہ جب آپ سجدے میں کرتے جاتے تو آپ کوئی لنگلی سے اشارہ کرتے تو میں اپنا پیر سکڑ لیتی تو آپ جگہ پانے کی وجہ سے آپ سجدہ کر لیتی تھی، جب آپ پھر کھڑے ہو جاتے تو پھر پیر لمبا کر لیتی تھی، جگہ چھوٹی رہتی تھی، تو یہ کرنے کی اجازت ہے کس کو، امام نماز پڑھنے والے کو۔ اسی طرح دسویں چیز یہ ہے کہ سامنے اگر کوئی آدمی گزر جائے، آپ کا جو سترا ہے اس کے اندر سے کوئی آدمی گزر جائے تو آپ اس کو ہاتھ رکھ کر اس کو روکنا چاہیے۔ ویسے آپ نے پڑھا ہوگا سنا ہوگا کہ نماز پڑھنے والے کے سامنے سے گزرنا نہیں چاہیے، لیکن کوئی آدمی زبردستی گزرنا
چاہتا ہے تو اس کو اپنے ہاتھ سے روکے اس کو، اور حدیث میں کہا گیا کہ وہ تو شیطان ہے وہ. اور گیارہویں چیز اس میں یہ ہے کہ نماز میں انسان روئے کسی بھی وجہ سے، یا تو قرآنی آیات کو کے سے یہ متاثر ہو کر وہ روتا ہے، یا کبھی کبھی انسان کو زیادہ درد ہو جائے اس وجہ سے اس کی آنکھوں سے آنسو نکل جائیں، رونے کی آواز آ جائے، تو یہ کوئی حرج کی غلط بات نہیں، نماز میں سب چیزیں درست ہیں. جیسا کہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں رویا کرتے تھے، اور جیسے برتن میں پانی کھول رہا ہو تو ایسی آواز آپ کی سینے سے آ رہی تھی. تو یہ سب چیزیں ایک نماز ہی کے لیے جائز ہیں. اور مکمل حرکتیں کرنا جیسے ناشا ہو کہ نماز ہی میں نہیں ہو نہ ہو وہ، تو یہ سب چیزیں منع ہیں. جیسا کہ آگے انشاءاللہ وہ امور جو نماز کی حالت میں منع ہے وہ انشاءاللہ میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا. تو یہ چھوٹی چیزیں ہیں جو نمازی کے لیے نماز کی حالت میں درست ہیں. اس پہ کوئی سجدے سہو یا اس کی نماز کا بطلان یا اس کی نماز کا مکروہ ہونا، یہ سب چیزیں نہیں ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو صحیح اسلام کو جاننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب کرے. اللہ شیخ کو جزائے خیر دے. شیخ نے ابھی یہ بتایا کہ نماز کے مباحات کیا ہوتے ہیں، کون سے عمل ہیں جو نماز میں کرنا جائز ہے. انشاءاللہ یہ پہلی نشست ختم ہوتی ہے کیونکہ نماز کا وقت ہو چکا ہے. دوسری نشست انشاءاللہ مغرب نماز کے بعد شروع ہوگا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم جو بھی ہم نے سنا ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. سبحانک اللہ وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.